محبوب کو ایسا بنایا جیسے آپ نے خود چاہا. یہاں آپ کو کہنا تھا سبحان اللہ. اب اس شعر کو دل میں اتاریے گا. مرشد گرامی کہتے ہیں ہو گئی میرے آمان تو
محمد نے شفاعت خدا مان گیا، ارے بچ گیا رحمت عالم نے سنبھالا، جو مینار کمیٹی ہے شیخ پورا دونی کی، انہوں نے مجھے کہا کہ قصیدہ گردہ شریف آپ نے پڑھنا ہے، گاری صاحب نے کہا کہ آپ نے سب سے پہلے پڑھنا ہے، تو اس میں ماحول دیکھ رہا تھا اس طرح میں نے آواز لیا ہے، تو آئیں درود شریف پڑھتے ہیں۔ مولا یا Hey, man.